متعدد تجاوزات کا قبضہ مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن۔ کراچی کی ڈسٹرکٹ ایسٹ اور ڈسٹرکٹ سینٹرل میں تجاوزات کے خلاف آپریشن۔ ڈسٹرکٹ ایسٹ میں عسکری پارک کے اطراف تجاوزات کے خلاف آپریشن، غیر قانونی طور پر بنائے گئے تجاوزات کا صفایا کر دیا گیا۔ ڈسٹرکٹ سینٹرل میں لیاقت آباد سپر مارکیٹ کے اطراف تجاوزات کا خاتمہ کیا گیا۔ دکانوں کے سامنے بنائے گئے چبوترے اور سن شیڈ کو مسمار کر دیا گیا۔ اور مختلف قسم کی تجاوزات کو ضبط بھی کر لیا گیا۔ آپریشن کی نگرانی محکمہ انسداد تجاوزات کراچی کے سینئر ڈائریکٹر بشیر صدیقی کر رہے تھے۔